अस्सलाम वालेकुम नदी प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ एक साहब हैं पाकिस्तान से, उनसे आज कुछ पूछते हैं कि क्या चल रहा है। हाँ जी सर, क्या चल रहा है? इमरान खान का जलसा आज तो हो रहा है, मगर आप क्या समझते हैं कि इसकी कोई नतीजा भी इस जलसे का निकलता है या नहीं निकलता? सर, जलसा नतीजा निकलना तो एक अलग बात है। आपको पता है कि जिस तरह इमरान खान साहब ने लोगों में एक रूह फूंक दी है, एक इंस्पायरिंग लीडर आ गया पाकिस्तान में जो कि अवाम को एक एजेंडे पर इकट्ठा कर चुका है। तो डेफिनेटली उनका जलसा भी कामयाब होगा और अल्लाह के फजल से उनका हर कदम जो है कामयाबी की तरफ जा रहा है। अच्छा ये बताइए, कामयाबी की तरफ तो जा रहा है, दूसरी तरफ गवर्नमेंट मुश्किलात पे काफ़ी खड़ी कर रही है, कभी मीडिया पे, कभी जिस तरह शहबाज गिल को पकड़ लिया और लोगों को पकड़ लिया। तो आप क्या समझते हैं कि इससे इस तरह के वाकयात में और इजाफा होगा? सर जी, वाकयात में क्या इजाफा होना ये नेचुरल सी बात है। अगर एक मुर्गी को भी जबा किया जाए तो वो पर मारती है, फड़फड़ाती है। ये इनकी बुखलाहट है, ये इनका गिल्ट है, ये इनका घटियापन है। ये जो इक़दामात कर रहे हैं उनको अल्टरनेट नजर आ रहा है कि अगर इमरान खान ने ग्रिप कर ली तो हमारा फिर कालिया तेरा क्या बनेगा। ये इस इक़दामात इस सेंस में किए जा रहे हैं सारे। आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में कोई और भी गिरफ्तारी अमल में आएगी? जितनी मर्जी गिरफ्तार, ये मेरी बात सुने सर, ये कितने किलोमीटर में वफाकी हुकूमत में ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत बनी हुई है, अजीब किस्म की सूरत हाल पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। तो ये गिरफ्तारियां कितनी कर लेंगे? क्या ये 20-22 करोड़ अवाम को गिरफ्तार, इतनी जेलें नहीं है। अच्छा, किसको गिरफ्तार करेंगे? थोड़ा सा हट के बातचीत करेंगे। जो आजकल हमारे माशरे में एक नई चीज़ सामने आ रही, बड़े अरसे के साथ कल भी एक लड़की की वीडियो वायरल हुई है कि वहाँ पे रेप के केसों में इजाफा हो रहा है और गैंग रेप की, और फिर वीडियो बनाई जाती है और जब कल चीज़ें सामने आई कि जानवर भी इस्तेमाल किए गए। आप क्या समझते हैं कि ये हमारे माशरे की बदकिस्मती है? ये सर मुआशरे की बहुत ज्यादा बेराह रवि है। ये जो अपना यूट्यूब न्यूज चैनल्स, ये बच्चे बच्चियां गुमराह हो रहे हैं। दूसरा, पुलिस का निजाम बड़ा इंतहाई गलत है। अदलिया का निजाम इंतहाई फरसूदा और बेहुदा है। ना तो किसी को सजा मिलती है, ना कोई इंसाफ मिलता है। तो बिल्कुल अल्लाह के आसरे पर ये एक जंगल का कानून है। पाकिस्तान में कोई का जितना पाकिस्तान की अदलिया का फसूदा बेहुदा निजाम है, किसी दुनिया के खिते में नहीं है। लेकिन सर ये जो कल ये केस बहुत सामने आया, परसों का केस सामने आया, उसमें लड़कियां लड़के शामिल हैं, तो आप क्या मैं समझते हैं कि आपको इनकी एक मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा। बात थोड़ी सी लंबी हो गई। ये बिफोर पार्टीशन का वाकया है कि जब रंजीत सिंह की अपना ये गवर्नर पंजाब था, उनके एक भांजा साहब थे, खड़क सिंह साहब, जी लंबी चौड़ी ममलकत के वो मालिक थे। तो ये जो नकई फैमिली कसूर की है, उनकी अपना अबोजदाद थे उनके। जी तो एक दिन खड़क सिंह साहब अपने मामू को कहने लगे, रंजीत सिंह साहब को, कि मैं ये जमीनों का जायदादों का बंदोबस्त करके बता गया, तुम्हारे शहर रियासत पटियाला में सेशन जजी की सीट खाली है, मुझे परवाना बना दे वाइस राय के नाम, ताकि मैं सेशन जजी की सीट पर बैठकर इंसाफ करूं। तो उन्होंने परवाना बना दिया। उन दिनों में वाइस राय लंदन में थे, वो आते रहते थे सब बरसगीर में इधर उधर। लेकिन जब पता चला कि वो लंदन में सरदार साहब उनके पीछे चले गए, तो उनको पता था, उनको टेलीफोन का ये मोबाइल सिस्टम नहीं था, तो पता चला कि खड़क सिंह साहब तशरीफ ले आए हैं। तो उन पता चला वाइस राय को, उन्होंने प्रोटोकॉल कहा, जी सरदार साहब को अंदर आने दे प्रोटोकॉल के साथ। जब गए तो उन्होंने उनका इंटरव्यू शुरू किया। पहला सवाल ये किया कि सरदार जी आप कितना पढ़े हुए हैं? तो सरदार साहब ने बरजस्ता कहा कि वो सर जी आपने मेरे से बच्चे पढ़वाने हैं, आप मेरे से तालीम पूछ रहे हैं, मैं बाशऊर आदमी हूँ, पढ़े लिखे का क्या मतलब, क्या मेरे से बच्चे पढ़ा रहे, ये कोई कौन सा सवाल आपने कर दिया? तो दूसरा सवाल उन्होंने ये किया कि सरदार जी आपको सेशन जज लगाना है, आपने इंसाफ करना है,
تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کون برا ہے کون اچھا. سردار جی کہنے لگے جی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ میں اپنے ڈیرے پر بیٹھ کر کئی سال سے انصاف کا جو عمل کر رہا ہوں, مجھے پتا ہوتا ہے کون اچھا ہے کون برا ہے. یہ جو لمبی چوڑی عدالتوں کے سسٹم کو میں برا فرسودہ سمجھ رہا ہوں. تو انہوں نے وائسرائے صاحب نے جناب متھا ٹھیک لیا اور پروانہ بنا کے بھیج دیا. یہ جس نے بھیجا وہ جانے اور اس کا کام جانے. ان کو بھیج دیا. وہ جسٹس کھڑک سنگھ ایز اے ڈسٹرکٹ سیشن جج پٹیالہ پوسٹنگ ان کی ہو گئی. اللہ کی شان کے پہلا کیس قتل کا ان کی عدالت میں آ گیا. تو کھڑک سنگھ صاحب عہدہ عدالت پر بیٹھے تو ایک طرف 4 قاتل اور پراسیکیوشن اور ایک طرف ایک مقتول کی بیوہ کرنتی کور کھڑی تھی. سردار صاحب نے اپنی مونچھوں کو تو دے کر ایک خشمگی آنکھوں سے سارے ماحول کو سب افراد کو دیکھا اور پہلے سوال پوچھا بی بی جو مقتول کی بیوہ تھی کرنتی کور سے کہ بی بی یہ کیسے ہوا تھا. تو انہوں نے ساری واقعہ بتایا. یہ جو کماد کے اولے سے نکلا اس نے میرے سرتاج کو کسی ماری. اس سارے رول بتائے. جب سردار صاحب کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ بی بی سچی ہے اور یہ قاتل ہے تو ان کی طرف ختم ہو گئے. کیا تم نے بندہ مار دیا بھائی؟ تو نا جی آگے سے جواب نا جی ہم نے تو یہ ہے. اچھا تم نے بندہ بھی نہیں مارا, بندہ مر بھی گیا. اور کہنے لگے کہ بھائی لکھنے ہی والے تھے کہ ان کو سزا بہت دی جائے. تو پھر آگے سے کالے کوٹ والا بندہ آگے بڑھا تو کہتا جی سردار جی رکو. ہاں بھی کیا کہتے ہو؟ سردار جی یہ تو ابھی جو بندہ فوت ہو گیا جو مقتول تھا اس کی جو زمین تھی وہ کیا بکواس کرتے ہیں اس کی زمین وہ ابھی اس کے نام نہیں ہوتے. بندہ مار دیا قتل کر دی زمین سے کیا بکواس باتیں کرتے ہو؟ تو پولیس والے کو پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے جی؟ تو وہ پولیس والا کہنے لگا سر جی یہ وکیل صفائی ہے ملزموں کا وکیل ہے. تو سردار جی کہنے لگے اچھا یہ بھی انہی کا بندہ ہوا نا. یہ جو وکیل صفائی ہے یہ بھی قاتلوں کا بندہ ہے. اس کو کھڑا کرو ان چاروں کے ساتھ 5 کو پھانسی دی جائے. جب تک سردار صاحب کھڑک سنگھ صاحب ریاست پٹیالہ میں جج رہے کوئی قتل نہیں ہوا وہاں پر. ادھر سانحہ مارٹون ہوتا ہے. اتنے سال ہو گئے جی بنچ بن گیا جی, دوسرا بینچ ٹوٹ گیا جی, تیسرا بینچ ٹوٹ گیا. کیا بےہودہ فرسودہ نظام ہے یہ ملک پاکستان کا. میاں صاحب کھڑی شریف والے فرماتے ہیں نہ کوئی روح ملازہ اتھے نہ کوئی عذر بہانہ جو کچھ کر سکتے سوئیو مل سی ڈاڈا عدل شہانہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. عدل و انصاف اس طرح ہوتا ہے, اس طرح نہیں کہ جی وہ بینچ ٹوٹ گیا جی گوا چلے گئے گوا آ گئے. یہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. یہ بڑی زبردست ایک بات ہے جو بھی آپ نے جو واقعہ سنایا ہے ایک بڑا زبردست ہے. اس پہ تھوڑا سا میں بتا دوں کہ ہماری جو عدالتیں تو بات کا مسئلہ, ہمارا وکیل جو وہ بھی جھوٹ بول رہا ہوتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے اس نے قتل کیا ہے. اچھا یورپ میں پتا کیا ہے یورپ نے جی دیکھو ادھر تو وکیل کنجر لوگوں کا کام ہے پیسے لے کر قاتل کی بھی وکالت کرنا اور مقتول کی بھی وکالت کرنا. سچ کی وکالت کرو. اچھا یہ یورپ میں یہ چیز نہیں ہے. یورپ میں یہ ہے کہ اگر آپ نے قتل کیا ہے تو آپ کے وکیل کو پتہ چل گیا تو وہ پھر کیس ہی نہیں لڑتے. وہ کہتے ہیں جناب آپ یہ چیز مانیں, ہم آپ کی سزا میں کمی کروانے کی کوشش کریں گے, مگر جرم آپ لوگوں نے یہ کیا. سر مہذب لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں. ادھر تو وکیل فراڈی کا دوسرا نام ہے. وہ پیسے لے گئے کیس عدالت میں اور مدعی بیچارہ. اچھا یہ بتائیے 25 مئی کی پکڑ دکڑ ہو رہی ہے, 25 مئی کے واقعات کی پکڑ دکڑ شروع ہوئی ہے. سر یہ 25 مئی کے واقعہ کی پکڑ دکڑ میں تو سمجھتا ہوں کہ بس یہ روٹین میٹر ہے. پکڑ دکڑ ہونی چاہیے. ایک کشمکش ہے ایک بڑی زبردست قسم کی. یہ ملک کا جو ستیہ ناش ہے ایڈمنسٹریشن کا, مطلب یہ ہجوم ہے, معاشرہ رہا ہی نہیں ہے. کوئی سمجھ نہیں آ رہی کیا کر رہا ہے, کون کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے. چلے بہت شکریہ سر, آپ کا اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سر. اللہ تھینک یو. ناظرین, ریپ کے کیس, گینگ ریپ, اس میں اضافہ, اور نام اسلامی جمہوریہ پاکستان. مگر جب آپ ان کا پتہ کریں گے ان مجرموں کا تو پیچھے آپ کو سیاسی لوگ ملیں گے, سرکاری لوگ ملیں گے. آپ خود اندازہ لگائیں
کہ مذہب کے نام پہ کبھی انسانیت کے نام پہ ظلم ہوتے ہیں، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں جو ہے پاکستان کی، وہ اپنا کردار ادا اچھے طریقے سے شاید نہیں کر پا رہی، انہیں توجہ دینی چاہیے۔ سبسکرائب کریں اور جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔